अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, जियो टीवी से हामिद मीर की बरतरफी के चंद घंटों बाद ही एक आलमी जो है वो तनाज़ा खड़ा हो गया, जैसे सोशल मीडिया पे और बहुत बड़े बड़े एंकर्स इसमें कूद पड़े हैं। कामरान खान, इमरान खान हो गए और नसीम ज़ाहरा और BBC और एमनेस्टी इंटरनेशनल, ह्यूमन राइट कमीशन। अजीब व गरीब सूरत हाल है। और मैं आपको सबसे पहले ये इस्तदा करूँ कि इस वक्त एक तफरीक पाई जा रही है। बहुत सारे लोग इस बात के कायल हैं कि ISI ने हामिद मीर को बरतरफ कर दिया और बहुत सारे लोग इसको प्रमोट कर रहे हैं कि उनका शो बंद होना चाहिए। तो मैं क्यों ये आपसे ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप कम से कम इस प्रोपेगेंडे में बिल्कुल ना आए कि ISI का हामिद मीर के इस इशू के साथ अभी तक कोई किरदार नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ हामिद मीर को एक नए तरीके से हीरो बनाने की कोशिश है। पूरी दुनिया में पाकिस्तान के इमेज को डाउन करने की एक कोशिश है। और जिस तरह से अभी आलमी मीडिया ने ख़बरें छापना शुरू कर दी हैं कि हामिद मीर ने कुछ दिन पहले बहुत खरी खरी सुना दी थी फ़ौज को और फ़ौज ने उनका प्रोग्राम बंद कर दिया। अभी तक फ़ौज ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया। मैं आपसे एक ट्वीट शेयर कर रहा हूँ, मुझे बड़ी एक ताज्जुब हुआ। इमरान खान ने ट्वीट किया कि हामिद मीर से इख्तलाफ अपनी जगह, मगर मुबैना तौर पर इनके चैनल ने इन्हें दबाव की वजह से आफेर कर दिया। इस वीडियो में मैं आपको एक और झूठ बेनकाब करेंगे हम हामिद मीर का, जो उन्होंने कुछ अरसा पहले एक एंकर थे इदनान हैदर पब्लिक TV पे, उनके हवाले से एक अफवाह फैलाई थी। उस पर भी हम बात करेंगे आखिर पे चल के। वो इमरान खान कहते हैं कि दबाव की वजह से उनको आफेर कर दिया। हामिद मीर ने जो कहा अपने प्रोग्राम में नहीं कहा, बाहर कहा, जिस पर कानूनी मदद ली जा सकती थी। अगर ऐसा हुआ तो ये हुकूमत और इदारों के लिए शर्मिंदगी का बायस बनेगा। यहाँ तक तो ये आखिरी बात उनकी ठीक है, इससे मैं इत्तेफाक करता हूँ कि ये अगर ब्लेम हुकूमत पे या इदारों पे आएगा तो जाहिर है पूरी दुनिया इस पे चीखेगी। हामिद मीर, आपको पता है, कोई एक आम इंसान नहीं है, उसके बहुत ताल्लुकात हैं और इस तरह की चीज़ें वेस्टर्न मीडिया को तो चाहिए होती हैं। उनके लिए तो बहुत बड़ी स्टोरी बन गई है, जिस तरह से उसको अभी BBC ने जो है वो कवर करने की जो है वो कोशिश की है। फिर इमरान खान कहते हैं कि कुछ दिन पहले इसी हामिद मीर ने साजिश के तहत कांट छांट करके बनाई गई मेरी वीडियो वायरल करके मुझे मरवाने का पूरा बंदोबस्त कर दिया था, जिसके बाद मुझे कई धमकियां मौसूल हुई जिन्हें मैंने रिपोर्ट भी किया, मगर आज जो हुआ इसका फ़ायदा हामिद मीर के अलावा किसी को नहीं होगा। हुकूमत और इदारे होश के नाखुन लें। ये बात ठीक है। मैं पहली 2 वीडियोज़ में भी यही जिक्र कर चुका हूँ कि ये एक नया ड्रामा है जिसके तहत हामिद मीर को हीरो बनाया जा रहा है और पूरी दुनिया में क्या इमेज जा रहा है। पाकिस्तान ने, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने हामिद मीर का प्रोग्राम बंद कर दिया। यहाँ तो ज़ुबान काट दी जाती है जो बोलने लग जाता है। और ये इस प्रोपेगेंडे का शिकार बहुत सारे लोग ट्विटर पे हो रहे हैं और वो इस बात की तायद कर रहे हैं, हाँ जी बिल्कुल ये हामिद मीर ने किया। मुनाफिकत यहाँ क्या है, एक मुनाफिकत आपको वो भी बताता हूँ। नसीम ज़ाहरा कहती है, बाय पुटिंग प्रेशर ऑन जियो TV टू रिमूव हामिद मीर। हामिद मीर को जियो TV पे प्रेशर डाल के रिमूव करने का जो तरीका है ये इंतहाई अजीब व गरीब है। ये किडनैपिंग और असॉल्ट और जर्नलिस्ट की जो है वो उनकी तज़हीक है और ये उसके मुतरादिफ उसको करार दे रही हैं। फिर BBC क्या कहती है, हामिद मीर की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद के प्रोग्राम कैपिटल टाक के मेज़बान को तनकीद पर कैपिटल टाक के मेज़बान को छुट्टी पर भेज दिया। ये BBC कह रही है। एमनेस्टी इंटरनेशनल उस सबसे पहले जो आलमी रद्द-ए-अमल हमें आया वो इसकी सूरत में देखने को आया कि एमनेस्टी इंटरनेशनल को बड़े खदशात लाक हो गए कि पाकिस्तान में जो है वो बंदिश आज़ादी है इजहार राय की। अब किसी को भी ये एहसास नहीं, थोड़ी सी भी शर्म नहीं कि कोई एक इदारा उनको रिमूव करता है तो इदारे के पास उसका जवाज़ होना चाहिए। इदारा पब्लिक को ये बताया कि किन ग्राउंड्स पे हामिद मीर को ऑफेयर किया जा रहा है और वो सारे का सारा इल्ज़ाम इस वक्त इदारे को, उसकी एडिटोरियल पॉलिसी को, उसकी मैनेजमेंट को कोई देख ही नहीं रहा, उस पर कोई बात नहीं कर रहा। और मुनाफिकत क्या की जा रही है, सारे का सारा इल्ज़ाम ISI पे धरा जा रहा है कि जैसे ISI जो है वो इसके पीछे खड़ी थी, ISI ने हामिद मीर को बरतरफ कर दिया। तो सारे लोग इस वक्त जो है वो इसी पे चल रहे हैं। आपको छोटी सी जो मैं मुनाफिकत का जिक्र कर रहा हूँ नाज़रीन, आप 28 मई का हामिद मीर का एक ट्वीट है, 28 जनवरी का सॉरी, वो चेक करें। हुआ ये कि एक टॉक शो होता है पब्लिक TV पे, इदनान हैदर उसको होस्ट करते हैं और उसमें एक गेस्ट होते हैं, इमरान खान उनका नाम है, बड़े प्रोमिनेंट एंकर है। वो कोई बात करते हैं कि जनरल बाजवा के कोई रिश्तेदार थे, उन्होंने जो है वो कब्जा किया हुआ था किसी प्रॉपर्टी पे, उनका जिक्र आता है। तो उसके बाद अगले दिन इदनान हैदर का टॉक शो नहीं होता तो हामिद मीर ट्वीट करते हैं कि अनदर TV एंकर फायर इन पाकिस्तान। कौन कहता है कि पाकिस्तान में जो है वो सेंसरशिप नहीं है, और वो साथ मेंशन करते हैं पब्लिक TV को और इमरान रियाज खान को भी और इदनान हैदर को भी। इल्ज़ाम लगा दिया, कोई तहकीक नहीं की, बिल्कुल भी किसी से नहीं पूछा कि क्या हुआ। और वही इदनान हैदर क्या कह रहे हैं, इदनान हैदर कह रहे हैं भाई ना तो मेरा शो बंद हुआ, ना मेरे चैनल पे कोई प्रेशर था,
اور جس طرح کی یہ سوشل میڈیا پہ خبریں چل رہی ہیں میں ان کی تردید کرتا ہوں. میرا پروگرام تو اگلے دن ہونا ہی نہیں تھا. ظاہر آپ کو بھی پتہ ہے جیسے کچھ پروگرام ویک کے پہلے ہاف میں ہوتے ہیں, کچھ آخری ہاف میں ہوتے ہیں, کچھ سیٹرڈے سنڈے یا فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے ہوتے ہیں, کچھ اس سے پہلے ہوتے ہیں. اب عدنان حیدر کا اگلے دن پروگرام تھا ہی نہیں. حامد میر صاحب نے فوری خبر گھٹ دی کہ اسٹیبلشمنٹ نے اور اداروں نے سینسرشپ لگا دی اور عدنان حیدر کا پروگرام بند کر دیا. اور وجہ کیا بتائی؟ وجہ یہ بتاتے ہیں جی کہ ان پہ جو ہے وہ انہوں نے جنرل باجوہ کے رشتہ دار کے حوالے سے بات کی تھی. اس وقت حقائق کو مسخ کیا جا رہا ہے اور بہت زیادہ لوگ اس حق میں جو ہے وہ ٹویٹس کر رہے ہیں اور اس کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ حامد میر کا پروگرام اسٹیبلشمنٹ نے بند کروا دیا اور ٹھیک ہونا یہی چاہیے تھا. ابھی تک اس چیز کا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس وقت تک جب سے میں آپ سے مخاطب ہوں, میں نے ذرائع سے معلوم کیا, بڑے باوثوق ذرائع سے, صرف اور صرف جیو نے ایک سازش کے تحت کہ جیو اپنے آپ کو سیو کرنے کے لیے فیز 7 کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے آگے یا حکومت کے آگے یا نہ بھی ان کا یہ مقصد نہ بھی ہو, لیکن ان کا یہ مقصد ضرور ہے. جب حامد میر نے اتنی سخت باتیں کی, پبلک ری ایکشن آنا تھا, اس کے خلاف ایک درخواست بھی درج ہو گئی ہے, تو حامد میر کو انہوں نے آف ایئر کر دیا اور الٹیمیٹلی ان کو بھی پتا تھا کہ الزام اسٹیبلشمنٹ میں آنا ہے. اور جب حامد میر کی آف ایئر ہونے کا الزام اسٹیبلشمنٹ میں آئے گا تو انٹرنیشنل میڈیا کے لیے تو ایک بہت بڑا ہاٹ کیک ہوگا. اس پہ تو بہت زیادہ سٹوریز چھاپی جائیں گی, اس پہ پاکستان کے امیج کو وہ چاہے جتنا جس طرح سے جتنا وہ اس کو مسخ کریں ان کے لیے کوئی روک ٹوک نہیں ہے. وہ لوگ تو چاہتے ہی یہی ہیں کہ اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی ہو, اس طرح کا کوئی پاکستان کے اوپر جو ہے وہ آئے یا کوئی نہ کوئی الزام آئے. اب میں آپ کو بتاؤں یہ بہت ایک الارمنگ سچویشن ہے. اسی طرح سے ملکوں کی پرسیپشن بنتی ہے. امنسٹی انٹرنیشنل نے چھاپنا شروع کر دیا, حامد میر ابھی ٹویٹ کریں گے, دوسرے انٹرنیشنل جتنے بھی ویسٹرن میڈیا آؤٹ لیٹس ہیں وہ سارے کے سارے اس کو اٹھائیں گے کہ پاکستان کا بہت پرومیننٹ اینکر جو تھا اس کو آف ایئر ان کو کرنا پڑا اسٹیبلشمنٹ کے زور پہ. تو میری یہاں استعداد ضرور ہے, یہ اس چیز کی تحقیق ہونی چاہیے کہ کس نے ان کو کس کے پریشر پہ آف ایئر کیا. حکومت کو چاہیے کہ وہ جیو ٹی وی کو لکھے, جس طرح سے یہ حکومت کے خلاف اس وقت ایک بیانیہ کریٹ ہو رہا ہے. وزارت اطلاعات کو چاہیے کہ وہ ان سے پوچھیں, اور جیو ٹی وی کو خود ان پہ یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ایک مبہم قسم کا پروپیگنڈا جو پھیل رہا ہے اس کے خلاف وہ آ کے اس کو کلیریفائی کریں کہ ان کے اوپر کس کا پریشر تھا, انہوں نے کس اصول کے تحت حامد میر کو برطرف کیا ہے. ان کی اپنی کوئی ایڈیٹوریل پالیسی ہے, ان کی کوئی مجبوری ہے, ان کو کسی نے پریشر ڈالا ہے تو وہ آئیں. میر شکیل تو بڑے بہادر بنتے ہیں, عدالتوں میں بھی اپنے رپورٹرز کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے, تو آئیں اتنی اخلاقی جرت کا مظاہرہ کریں, دکھائیں قوم کو, بتائیں کہ ہم نے کس کی جو ہے وہ پریشر میں آ کر حامد میر کو آف ایئر کر دیا ہے. اس وقت صرف اور صرف حامد میر کو ہیرو بنایا جا رہا ہے. اس وقت صرف اور صرف حامد میر کو ویسٹرن میڈیا کے آگے اور پورے پاکستان کے تشخص کو تباہ و برباد کرنے کے لیے جو کچھ ان سے ہو سکتا ہے یہ کرتے ہیں, اور یہ صرف ایک پروپیگنڈا ہے. آئی ایس آئی اس کے پیچھے بالکل بھی نہیں ہے, اتنی کمزور نہیں آئی ایس آئی بحیثیت ادارہ کسی اینکر کے آگے جو ہے, اور ایسی کوئی اتنی بڑی کوئی توپ چیز بھی نہیں ہے کہ وہ بالکل ڈھیر ہو جائیں گے. اور یہ جو ایک کمپین چل رہی ہے, بہت سارے لوگ اس کا حصہ بن رہے ہیں. میری آپ سے بستہ درخواست ہے کہ اس کا حصہ بالکل نہ بنے. اس کا کوئی تعلق آئی ایس آئی کے ساتھ نہیں ہے, صرف اور صرف ہر طرح سے حامد میر کو اس کا فائدہ ہے. حامد میر آف ایئر بھی ہوں گے, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا, سیلری تو ان کو پیسے تو ان کے پاس بڑھے, ان کو پیسے بھی ملتے رہیں گے. وہ ہاں وہ اس چیز کی تو وہ خود حمایت کر رہے تھے کہ میں آف ایئر ہو جاؤں تو میں تو بڑی خوشی سے بولوں گا, میرے پاؤں میں تو بیڑیاں پڑی ہوئی ہیں. اب جب پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھی وہ چلی گئی ہیں, ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ, ایک لمحے کے لیے یہی سوچتے ہیں ان کی جاب چلی گئی ہے, تو آئیں ہیرو بنے نہ بنائیں ویڈیو, یہیں سے شروع کریں کہ مجھے کس نے برطرف کیا, کون تھا میرے پیچھے, بنائیں, اتنی اخلاقی جرت کا مظاہرہ کریں. بیڑیاں تو نکل گئی ہیں, اب تو دوستوں کی جاب کے واسطے بھی کوئی نہیں دے گا. آئیں اور بتائیں قوم کو سارے سچ جو ان کے سینے میں دفن ہے. جب وہ سچ بتانے کی اتنی جرت ہے, اتنا شوق بھی ہے, وہ بیڑیاں بھی پاؤں سے نکل گئی ہیں, تو واپس کیوں ان بیڑیوں کو اپنانا چاہتے ہیں میر صاحب؟ آپ بتائیں نا قوم کو کہ آپ کے پاؤں میں بیڑیاں تھیں, جاب کی بیڑیاں تھیں, دوسرے لوگوں کی جو, اور آپ کی وجہ سے کسی ٹاک شو کے, آپ کی ٹاک شو کی وجہ سے کسی اور کی جاب نہیں افیکٹ ہوئی. کوئی جیو نے کسی آپ کے کیمرہ مین کو, آپ کے کسی پروڈیوسر کو, کسی ایڈیٹر کو یا کسی ریسرچر کو تو نہیں فائر کیا نا, ان کی جاب اپنی جگہ ہے. یوٹیوب پہ بھی اچھے پیسے ملتے ہیں, آپ آ جائیں یوٹیوب پہ کر دیں وہ طوفان بپا, آپ کی بیڑیاں بھی نکل گئی ہیں. جب آپ اس کو خوشی سے قبول کر رہے ہیں تو پھر شور کیوں مچاتے ہیں کہ آپ کی پاؤں کی بیڑیاں نکلی ہیں نا, آپ کی آزادی جو سلب ہوئی تھی, آپ کسی پنجرے میں جو قید تھے. ایک رونا روتے ہیں کہ آزادی نہیں ہے, غلامی ہے, اور دوسرا رونا یہ ہوتا ہے کہ اسی غلامی میں پھر اپنے آپ کو لے کے جانا ہے. یہ بھی ایک منافقت ہے. اور درخواست جو دی ہے کسی نے, پتہ نہیں کوئی روزنامہ کوئی ہے, اس کے کسی سب ایڈیٹر نے ایک درخواست دی ہے کہ حامد میر پہ جو ہے وہ غداری کا
مقدمہ ہونا چاہیے، اور اس کا ایک نیا سے ایشو بنا دیا کہ بھائی یہ بھی کسی جو ہے اس کا تعلق بھی کسی خلائی مخلوق کے ساتھ ہے. تو یہ اس طرح کا ایک بیس لیس پروپیگنڈا ہے، کم از کم اس سے اپنے آپ کو دور رکھیں. آخر پہ ایک بات بتاؤں گا، بڑی دلچسپ خبر، بڑا میرا دل خوش ہوا، آج میں بڑا فسردہ سا تھا. دل اس بات پہ خوش ہوا کہ کل ایک خاتون نے عمران خان صاحب کو کال کی تھی کہ میری زمین جو ہے وہ کافی عرصے سے میرا گھر، میں کوئٹہ سے یہاں آتی ہوں، اور اس میں انہوں نے ذکر کیا تھا عمر شیخ صاحب کا، اور میرے گھر پہ ان لوگوں نے قبضہ کیا ہوا اور اسٹے بھی لیا ہوا ہے، اور وہ میرے پیسے بھی مجھے واپس نہیں کر رہے. تو 5 سال بعد آپ یقین کریں ان کے کوئی 4,75,000 روپے تھے وہ ریلیز ہوئے ہیں. یہ اس خبر نے میری ساری جو پریشانی تھی نا اس کو ایک طرف کر دیا. یہ اتنی اچھی خبر ہے. کتنے ایسے لوگ ہیں جو اس طرح کے مسائل سے گزر رہے ہیں. خان صاحب کو چاہیے کہ ہفتے میں کم از کم ایک سیشن ضرور ہو، اور جس میں پورے پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کے کچھ لوگوں کو کہا جائے کہ اس کو مانیٹر کرو، اس کو سنو. ہر ادارے سے وابستہ لوگوں کے مسئلے ہیں، وہ مسئلے اس طرح بھی دور ہو سکتے ہیں. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.